बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबके लिए दुआएं। हमारा आज का दूसरा मौजू है जो एमए के तालिब इल्मों को दूसरे साल में दरपेश होता है और जदीद अदब में जिसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। हमारे तालिब इल्मों को ये भी मालूम होना चाहिए कि अगर वो ज़बान व अदब की सनदी तालीम हासिल करते हैं तो अपने रोज़गार के लिए उनके पास क्या क्या मौक़े हो सकते हैं। इस पर हम किसी दूसरे वक्त में बात करेंगे, लेकिन फ़िल वक्त इतना बता देना बड़ा ज़रूरी है कि जो नौबादियाती और माबाद नौबादियाती मबाहिस हैं, ये उर्दू के मुस्तक़बिल के मबाहिस हैं। आने वाले दिनों में जो हमारे यहाँ रिवायती तनकीद है, इसने लहज़ा ब लहज़ा बदलते हुए एक तरह से नाबूद हो जाना है और थीरी या जिसे आप सब्जेक्टिव थियोलॉजी कहते हैं वो आगे आ जाएगी। सब्जेक्टिव थियोलॉजी किसी भी ख़ास नुक्ता नज़र पर एक राय होती है और जिसके अपने असूल होते हैं, जिसके अपने ज़वाबित होते हैं, जिसके अपने कवायद होते हैं और उन्हीं की बुनियाद पर बात आगे बढ़ती है। तो हमारे पास दो फिक्शन निगार रतन नाथ सरशार और हसन मंज़र हैं जिनका हमने मुख्तसर तारुफ़ करना है। इनकी तकसीम की बुनियाद नौबादियाती और माबाद नौबादियाती या कॉलोनियल और पोस्ट कॉलोनियल अदवार की बुनियाद पर है। रतन नाथ सरशार का साल पैदाइश 1846 और साल वफ़ात 1903 है और हमारा हर संजीदा तालिब इल्म जानता है कि ये ज़माना हिंदुस्तान में ब्रिटिश राज का ज़माना है और इस ज़माने में जितना भी अदब तख्लीक किया गया उस पर ब्रिटिश राज के असरात बहुत ज़्यादा हैं। रतन नाथ सरशार जो 1846 में पैदा तो एक कश्मीरी घराने में हुए, लेकिन वो कश्मीरी घराना हिजरत करके लखनऊ आ चुका था। उन्होंने जितनी भी चीज़ें लिखी, जिनमें सबसे ज़्यादा उनका फसान अज़ाब मारूफ हुआ, जिसकी वजह भी उनका जो अखबार अवध है उसमें जब उन्हें एडिटर मुकर्रर किया गया 1878 में, तो एडिटर मुकर्रर होते ही उन्होंने इस नावल को रोज़ाना की बुनियाद पर लिखना शुरू कर दिया। और ये नावल एक ऐसे हिंदुस्तान का बयान है जहाँ आज़ाद जैसा जो एक आज़ाद मनश किरदार है, जो जिसके अंदर कई खूबियाँ पाई जाती हैं, वो भी कॉलोनियल जो दबाव है उसके नतीजे में खोजी बन जाता है और जो उसकी महबूबा है उसको कोई भी ताकतवर, क्योंकि ताकत इस्तेमार का इस्तारा है, कोई भी ताकतवर उसकी तरफ देख सकता है। लेकिन आज़ाद ने वहाँ रतन नाथ सरशार की सूरत में जो मशरक़ी लड़की का जो एक तरह का तर्ज़ फ़िक्र है या जिस तरह से वो अपने आप को झुकाने पर आमादा नहीं होती और अपने हुस्न को अपनी ताकत बनाती है, वो दिखाते हैं। तो आप जब रतन नाथ सरशार की चीज़ों का मुताला करेंगे तो आपको एक ख़ास तरह की तहज़ीबी ज़वाल, ख़ास तरह की यासियत, ख़ास तरह की मायूसी, जीत के बाद भी शिकस्त का एहसास, एक दाखिली जिसे आप कहते हैं कि जारहियत, किरदारों के दरमियान ख़ास तरह की चपकलिश, किरदारों के दरमियान मुकाबला बाजी की फ़िज़ा दिखाई देगी। और इसका मकसद वही एक जैसे आप हड़बोंग कह लें, क्योंकि 1846 में पैदा होने वाला बच्चा जब वो 1824 बरस का हुआ होगा तो 1870 तक पहुंचा, तो उसकी उम्र 24 बरस होगी, तो वो 1870 के हालात देख रहा है जब पूरा हिंदुस्तान अंग्रेज़ों के कब्ज़े में है और हिंदुस्तान के कोई भी ऐसा काबिल ज़िक्र इलाका नहीं है जो अंग्रेज़ों की जो इस्तेमार है उसका हिस्सा ना हो। और इस इस्तेमार की जो मजमूई साख्त है, जो मजमूई सूरत हाल है, जिसे आप कॉलोनियल इम्पेक्ट या नौ आबादियाती असर कह सकते हैं, वो इन मतून में मौजूद होगा। एक चीज़ जिस पर हमारे तालिब इल्मों को हमेशा नज़र करनी चाहिए और हमारे तालिब इल्म इसमें थोड़ी सी सुस्ती का मुजाहरा करते हैं कि किसी भी अदब का मुतालिया उसके मौजूद जो सिनेरियो है या जो उसके मौजूद अतराफ़ हैं, उसके मौजूद माशरा है, उसकी बुनियाद पर होगा। जैसे हमने कहा कि अदबी समाजियात किसी एक माशरे में जीते जागते इंसानों की जो तख्लीकी पेशकश है, जो अफसानवी पेशकश है या जो शेरी पेशकश है, उसे देखते हैं। तो लिहाजा एक कॉलोनियल पीरियड में पैदा होने वाले अदब का पोस्ट कॉलोनियल मुतालिया मुमकिन नहीं है, जैसे कि एक नौबादियाती ज़माने में लिखे जाने वाले अदब का माबाद नौबादियाती मुतालिया ज़रूरी मुमकिन नहीं है। क्योंकि ये तो आप देख सकते हैं कि किसी तख्लीकार ने नौबादियात को कबूल किया, इस्तेमार के सामने झुक गया,
یا اس نے استعمار سے اختلاف کیا، اپنی رائے بنانے کی کوشش کی، اپنی آزادی کے لیے ہاتھ پاؤں مارے. یہ دو رویے ہو سکتے ہیں جن کی بنیاد کالونیلزم اور رد کالونیلزم پر ہو سکتی ہے. وہ رد کالونیلزم ماں بعد کالونیلزم نہیں ہے، کیونکہ ماں بعد کالونیلزم کا مطلب یہ ہے کہ استعمار بذات خود زمین پر سے اٹھ گیا ہے، چلا گیا ہے، لیکن اس نے اپنا قبضہ قائم رکھا ہوا ہے. اب یہ جو دوسری صورتحال ہے جسے ہم پوسٹ کالونیلزم کہتے ہیں، اس کے لیے ویسے تو ہمارے پاس کالونیلزم کے حوالے سے بھی منٹو کے افسانے، راجندر سنگھ بیدی کے افسانے، منٹو کا نیا قانون، بابو گوپی ناتھ اور کئی ایسی چیزیں ہیں جنہیں آپ دیکھ سکتے ہیں جو انگریزوں کی ہندوستان میں موجودگی کے پر جو عام آدمی کی رائے ہے، جو عام آدمی کی خواہشات ہیں، اس کی نمائندگی کرتے ہیں. لیکن پھر 1947 کا واقعہ ہوتا ہے، اس کے رد عمل میں ہمارا ادب تخلیق ہوا، جس کو ہم اگر اس کی سماجیاتی حالت میں دیکھیں گے تو وہ ہجر و فسادات کا ادب ہوگا. وہ آزادی کا ادب نہیں ہے، ہجر کے واقعے کے ساتھ جڑا ہوا اور فسادات کے واقعے کے ساتھ جڑا ہوا ادب ہے. اس کے بعد کی جو صورتحال ہے جسے ہم مابعد نوآبادیات یا پوسٹ کالونیلزم کہتے ہیں، اس میں جو اہم ترین نام ہیں، ظاہر ان میں حسن منظر ہیں، ان میں نیر مسعود ہیں، ان میں اسد محمد خان ہیں، شمس الرحمن فاروقی ہیں. لیکن ان میں حسن منظر کی اہمیت کئی حوالوں سے دیگر کہانی کاروں سے زیادہ ہے. اس کی ایک وجہ تو ان کا علم نفسیات پر عبور ہے، اور یہ خود MBBS ڈاکٹر رہے، اور جو طب کی جو ایک ان کی قابلیت تھی اس کو فلاح عام کے لیے بھی استعمال کرتے رہے، یعنی اپنے مریضوں کا بھی معائنہ کرتے رہے. اور ان کے پاس کہانی کاری کے لیے جو مابعد نوآبادیاتی عہد ہے اس کے کردار بڑے وافر مقدار میں ان کے ارد گرد موجود رہتے تھے. یہی وجہ ہے کہ حسن منظر جن کی پیدائش ہمیشہ کی طرح اتر پردیش کی ہے 1934 کی، لیکن انہوں نے تعلیم کنگ ایڈورڈ کالج سے حاصل کی، اور اس کے بعد وہ سرجری اور دیگر اہم جو ان کی تعلیم ہے اس کے لیے رائل کالج گلاسکو چلے گئے. ان حسن منظر کی جو خوبی ہے وہ کئی طرح کی ہے. انہوں نے بچوں کا ادب لکھا، انہوں نے ہندی ادب کو اردو میں ترجمہ کیا، انہوں نے افسانے لکھے، انہوں نے ناول لکھے. ان کے ناول دھنی بخش کے بیٹے کو خاص پذیرائی حاصل ہوئی. گو دھنی بخش کے بیٹے بھی اپنے مجموعی جو اس کا ایک پلاٹ ہے اس میں پوسٹ کالونیل معاشرے کی نمائندگی کرتے ہیں، جہاں وہ خاص طرح کی بے چینی، وہ خاص طرح کا انتشار اور اپنی تہذیب سے کہیں اندر ہی اندر اس پر ایک طرح سے پشیمانی کا احساس ہونا، اور جو مغربی تہذیب ہے اس کی طرف للچائی ہوئی نگاہوں سے دیکھنا. اور یہ سارا اگر ان کے افسانے ہوں، رہائی ہو، یا جو بہت سارے افسانے مجموعے حسن منظر نے اپنی زندگی میں لکھے، کیونکہ حسن منظر نے طویل تخلیقی سفر طے کیا. اگر آپ ان کی پیدائش سے دیکھیں تو اس وقت تک وہ 66 اور تقریباً 90 برس کی عمر میں ابھی تک اپنا جو تصنیفی سفر ہے اسے جاری رکھے ہوئے ہیں. اور ان کے ہاں جو مسلمان ہے، جو پاکستانی ہے، وہ یورپ میں بیٹھ کر بھی جب کہانی لکھتے ہیں، اب تو خیر ان کا زیادہ وقت یورپی ممالک میں ہی گزرتا ہے، یہاں وہ کم وقت رہتے ہیں، لیکن ان کی کہانی کے کردار اسی زمین سے اٹھائے گئے ہیں، اور ان کے مختلف تعاملات میں مغربی کردار ضرور موجود رہتے ہیں. لیکن آپ کو حسن منظر کے ہاں وہی پوسٹ کالونیل بے چینی یا استعمار کی موجودگی کا احساس عام آدمی کے ہاں. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے ہاں جب کسی سیاستدان کو بھی نعرہ لگانا ہو تو وہ امریکہ مرد آباد کے نعرے پر فوراً معروف ہو سکتا ہے. وہ بھارت مرد آباد کا نعرہ نہیں لگاتا، بلکہ بھارت وہ کو اپنا دشمن ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے. بھارت مرد آباد کے نعرے سے شاید کوئی بھی پاکستانی سیاستدان اپنا کیریئر نہیں بنا سکتا، اپنی شہرت نہیں بنا سکتا، کیونکہ بھارت کے حوالے سے پاکستانی عام آدمی کے اجتماعی لاشعور میں کوئی استعماری جو نشانات ہیں وہ موجود نہیں ہیں. ان استعماری نشانات کو آپ حسن منظر کے افسانوں رہائی، اس کے افسانوں انسان کا دیش، سوئی بھوک، بہت کچھ لکھا انہوں نے، انسان ہے انسان، ہر جگہ پہ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ ایک خاص طرح کا ایسا کہانی کار ہے جو پاکستانی معاشرے اور مغربی معاشروں کے باہمی ملاپ سے، باہمی ادغام سے ایک ایسی کہانی بناتا ہے
جو اپنے پڑھنے والے کو افسانے کی فسوں سازی سے بھی آگاہ کرتی ہے، اور جو جدید دنیا کا موجودہ سرمایہ دارانہ اور مارکسی جو پیچیدگی ہے، جو باہم ایک دوسرے کے تحت یہ برسر پیکار دو نظری ہیں، جس میں بار بار مارکسیت شکست خوردہ ہونے لگتی ہے اور سرمایہ جیتنے لگتا ہے، تو آپ ان ساری صورتوں کو حسن منظر کے افسانے میں دیکھ